عبادت انٹرنیشنل یونیورسٹی سے لائیو اسد اللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور کرکٹ کے مناظر آپ کے سامنے. اپوننٹ ٹیم کے بیٹسمین میرے ساتھ ہیں محمد علی, کیسے فیل کر رہے ہیں؟ تین بال پہ چھ رن رہ چکے ہیں, تین بال پہ چھ رن رہ چکے ہیں. میچ از ان دی کروشل سچویشن, اٹ گوز آن ٹو دی لاسٹ بال, دس بال بالرز کی طرف بڑھے ہم لوگ اس پر. ابھی ہم اپنے بال کے لیے بڑھتے ہیں. ملک صاحب, ملک صاحب کیسا فیل کر رہے ہیں آپ یہاں سر؟ انشاءاللہ ہم وین کریں گے. مجھے بالر آر ایکس سی آر ان دی گریٹ بالر. اور یہ ہمارے پاس اپوننٹ ٹیم کے سردار محمد رضوان صاحب, کیسے فیل پرے فار اس؟ اٹس ویری گریٹ کروشل میچ ان دی سٹیپس. Here's our captain. What are your views on this match? Inshallah. And someone saying this is a crucial match? Yes. How would you take over this turn? Yes, please share your views. Yes, we ek ball pe 6 runs rahe hain. Ek ball pe 6 runs rahe hain captain. Ye Bozdar bhai. Bozdar bhai from Saint is here to watch this crucial match. Kaisa chal raha hai match? Kaise aapke views apne share kare? Zabardast match chal raha hai. Ali batting kar raha hai. محمد وسیم افغانستان سے ہمارے ساتھ اس وقت آئے ہوئے ہیں, اپنے ویو شیئر کریں سر ہمارے ساتھ کائنڈلی. کیسا میچ چل رہا ہے؟ زبردست چل رہا ہے. ہمارے ساتھ اگین ونس اگین ملک فضان. میں نے بولا تھا اریان بھائی کو. واو, اوپن ٹیم کیپٹن محمد عبداللہ از ہیئر ود اس. پلیز شیئر یور ویوز ود اور ویورز. ہار اور جیت کھیل کا حصہ ہے. ہمارے علی بھائی نے کافی اچھی بیٹنگ کی ہے اور فیضان بھائی نے. دیٹ واز ا گریٹ کمنٹ بائے کیپٹن. ہی ہیز نو ٹائم ٹو شیئر ہز ویوز. لیٹس